قربانی کا دین جب ہوگا نا تو ہمارے یہاں لائک قرآن بڑے جذبات ہوں گے. ذبح کر رہے ہیں میں محنت ایک نہیں کریں گے لیکن یہاں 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 ہونا میں چکر اور فریم لے کر کے اسٹیٹس میں لگا اسٹوری پر لگا رہے انسٹاگرام کی ریل پر لگا رہے اس کی ویڈیوز بنا کر کے شیئر کر رہے. میرے بھائی کیا فائدہ ہے آپ ایک ایسے منٹ پہ رہتے ہیں جہاں بھی اکثریت دوسرے مذہب کے ماننے والے تھے ماحول دیکھ کر کے کام کیا کریں. ایسا نہیں کہ آپ کی غلطی سے بڑے علاقے والے پر تکلیف ہو جائے. آج جتنی شہر پریشانی کا آنے لیے سبب بنے گھر ہے تو مشکل میں ڈالیں اہم مشکل میں ڈالیں جماعت پہ مشکل میں ڈالیں اور پوری مسلم جہر کمیونٹی پہ آپ پورے مسلم کو مشکل میں ڈالیں کیا اچھا کیا فائدہ ہے اس کا کہ چاہے واہ واہ کر دیں گے دس ہزار لائکس دس لائک ایک ہزار لائک دو ہزار لائکس آپ پہ مل جائیں گے کیا فائدہ ہے اس کا. یہ جو عام جاننے پہ سبا کرتے ہیں اس کی تصویر میڈیا سوشل میڈیا پر شیئر کرتے ہیں کیا فائدہ ہے. کیا فیل آپ کی نیت گل سے کتنی اچھی کی نہ ہو لیکن اس کا ایک زیادہ فائدہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ آپ کو نسلوں اسٹیج پہ ہوتا ہے کوئی فائدہ نہیں اس کا. بہت دفعہ کئی کام کرنے سے ہمیں اس لیے نہیں بچنا چاہیے کیونکہ اس سے ہر سکتا ہے اور ہیئر بدلاؤ اور ٹائپ بھی ہے کا نقصان ہوتا ہے. پھر اہم گن اس لیے ایسی حرکتیں جو ہم نے سے اپنے آپ کو بہت زیادہ اور دوسری بات اس لیے ہوئے کہ جانور جب ذبح کریں نا تو صاف صفائی کا خیال رکھیں سانس سفید خون بگندہ راستے میں نہ ہو اور جو ہے جانور کوئی گندگی راستے میں نہ ہو بدمل وغیرہ جو ہے اس سے ختم کرنے کی کوشش کر اور بپیر خاص اگر واسطے میں اسی وجہ سے جمع کرنے کی موقع پا رہی ہے پڑھنے وغیرہ کا آر کر لیا کرے یہ نہیں بھائی چلو قربانی کا دن ہے اور جو ہے جانور جمع کرنا تیش میں آ کر کے پورے روڈ پر لے جا کر کے جمع کر رہے اس طرح کے حرکت ہوئے کہ آنے جانے والے لوگ جو اس نے ہر گھر کے لیے آزاد کے ماننے والے لوگ یہ غلط بات ہے. شریعت اس کی آپ ریڈر ریڈ ہوتی ہے آپ اس کا خیال رکھیں صاف صفائی کا جنسی خیال رکھیں پیدا کا خیال رکھیں لیڑے تو بدباغ کا خیال رکھیں اور کوئی ایسی سرکوں کوئی ایسی نیوڈی ہے سوشل میڈیا پہ اسی بھی پلیٹفارم پر چاہے وہ واٹس ایپ ہے فیس بک ہے اور انسٹاگرام ہے ٹویٹر ہے یا اس کے علاوہ اسنیپس ہے وہ بھی سوشل میڈیا پہ دنیا اس کے پلیٹفارمس ہے کہیں پر نہیں اللہ کے راستے اگر آپ کو اللہ کے سے محبت اللہ کی محبت کے راستے اس طرح کی حرکت کرنے سے اپنے آنکھ پہ بچائے یہ پیغام ہے. تو ہمارا دین جو ہے آسانی والا دین ہمارا دین محبت والا دین ہمارا دین محبت کا پیغام دے رہا اپنی حرکتیں باشندہ امن کا پیغام دے محبت کا پیغام دے خوشیاں اس طریقے سے منائی جائے کہ کسی دوسرے کے جذبات پہ ٹھیس نہ پہنچے کسی دوسرے کو برا نہ لگے. ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات جنت کے حصول کا سبب ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیرن.